वीडियो हेडलाइन न्यूज के लिए ताउन किया है। हेयर फॉल को इग्नोर ना करो, सॉल्व करो विद पैंटीन। सोशल मीडिया पर लड़के के साथ तस्वीर क्यों आई? कोहिस्तान में नौजवान लड़की को बाप, चचा और भाइयों ने मिलकर कत्ल कर दिया। पुलिस तफ्तीश में लड़की की तस्वीर एडिटेड निकल आई। कत्ल का मुकदमा दर्ज, मकतूला का वालिद गिरफ्तार। खैबर पख्तूनख्वा के जिला मानसरा से सिर्फ 200 किलोमीटर दूर जिला खोलई पालस के इलाके शरियाल में 2 लड़कों के साथ 2 लड़कियों की तस्वीरें वायरल हो गईं। 24 नवंबर को एक लड़की को घर वालों ने फायरिंग करके कत्ल कर डाला। दोनों लड़के रूपोश हो गए। दूसरी लड़की को पुलिस ने रेस्क्यू कर लिया। डीपीओ मुख्तार तनोली के मुताबिक लड़की ने अदालत में कहा है कि उसे घर वालों से खतरा नहीं, घर जाना चाहती है तो उसे घर जाने की इजाजत दे दी गई। उस लड़की की गुज़िश्ता रोज शादी भी हो गई। तहफ़्फ़ुज़ के लिए इलाके में पुलिस मौजूद है। डीपीओ ने दावा किया कि कोई जरगा नहीं हुआ, मकतूला को घर वालों ने कत्ल किया। मुतालिका तस्वीर भी एडिट करके जोड़ी गई थी। 2012 में इसी किस्म के एक वाक़े में वीडियो वायरल होने पर जरगे के हुक्म पर 5 ख़वातीन और 4 लड़कों को कत्ल कर दिया गया था। रेफरेंस में नवाज शरीफ के खिलाफ ना चार्ज सही फ्रेम हुआ, ना नैब को पता था कि शवाहिद क्या हैं। सजाओं के खिलाफ नवाज शरीफ की अपील पर समाअत में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक के रिमार्क्स। नवाज शरीफ अदालत में पेश, वकील अमजद परवेज ने अदालत को बताया कि एहतसाब अदालत ने करप्शन के इल्जाम से बरी किया मगर आमदन से जायद असासों में सजा सुनाई। इस पर चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने रिमार्क्स दिए कि एक अवामी नुमाइंदे के असासे अगर मालूम आमदन से जायद है तो बगैर करप्शन के वो ये कैसे बना सकता है। वकील अमजद परवेज ने कहा कि नैब ने तफ्तीश में GIT रिपोर्ट या गवाहान के बयानात पर इन्हिसार किया। तफ्तीश भी ज़ाब्ते की कार्रवाई पूरा करने के लिए की। गवाहों के बयानात के सिवा कोई ठोस शवाहिद पेश नहीं किए। नैब की तफ्तीशी अफसर ने अदालत को बताया कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर्स की रोशनी में उनके पास रेफरेंस के सिवा कोई ऑप्शन नहीं था। नवाज शरीफ के वकील आजम नजीर तारड़ ने कहा कि समझ से बाहर है कि बुनियाद खत्म हो गई तो इमारत कैसे खड़ी रह गई। मजीद समाअत 29 नवंबर तक मुलतवी। अडियाला जेल में अलकादिर प्रॉपर्टी ट्रस्ट और 190 मिलियन पाउंड करप्शन केस में नैब रेफरेंस की समाअत। चेयरमैन PTI के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद। एहतसाब अदालत ने चेयरमैन PTI को जुडिशल रिमांड पर भेज दिया। नैब टीम ने अदालत को चेयरमैन PTI से 23 से 26 नवंबर तक की गई तफ्तीश से आगाह किया। चेयरमैन PTI के वकील लतीफ खोसा ने मीडिया से गुफ्तगू में बताया कि नैब ने आज भी 25 से 30 नकात पर मुश्तमिल दस्तावेज पेश करके जिस्मानी रिमांड मांगा था। चेयरमैन PTI ने कहा कि नैब वाले 10 मिनट सवाल पूछते हैं फिर गपशप लगाते हैं। पाकिस्तान और UAE के ताल्लुकात नए दौर में दाखिल हो गए। इस अहम मौके पर पाकिस्तान और अरब अमारात के अवाम को मुबारकबाद पेश करता हूँ। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का मुत्तहिदा अरब अमारात से खुसूसी पैगाम, कहा बहुत जल्द पाकिस्तान की मईशत पर मुस्बत असरात सामने आएंगे। PTI हुकूमत के मुआविन बराए एहतसाब शहजाद अकबर पर बरतानिया में तेजाब से हमला। सोशल मीडिया पर एक बयान में शहजाद अकबर ने कहा कि गुज़िश्ता शाम उन पर डिलीवरी बॉय ने तेजाब फेंका। हमलावर ने हेलमेट पहन रखा था। हमला इंग्लैंड में उनकी रिहाइशगाह पर किया गया जहां वो जिला वतनी की जिंदगी गुजार रहे हैं। शहजाद अकबर ने बताया कि वो हमले में जख्मी हुए हैं, हालत खतरे से बाहर है। चुंग लाहौर में कम उम्र ड्राइवर की गाड़ी को टक्कर और झगड़े के वाक़े में मेडिकल तालिबा की हलाकत का केस। मुकदमे में दफा 311 शामिल। पुलिस का कहना है कि तफ्तीश करके चालान अदालत में पेश करेंगे। दोनों फरीक सुलह करना चाहते हैं तो अदालत जाएं। दफा 311 लगाने का मकसद यही है कि सुलह हो भी जाए तो सरकार मुकदमा लड़ेगी। 11 नवंबर को तालिबा की मौत पर बच्ची के वालिद ने कहा था कि वो मुकदमा नहीं लड़ना चाहता। तालिबा के वालिद के बयान के बाद बच्ची का मामू केस का मुद्दई बन गया। 4 नवंबर को 17 साल के अब्दुल रहमान ने कार को टक्कर मारी। वाक़े के बाद मौके पर पहुंचने वाले अब्दुल रहमान के मामू की फायरिंग से मेडिकल तालिबा जख्मी हुई।
سوسائٹی کے دروازے بند کرا کے متاثرہ لڑکی کے اسپتال پہنچنے میں بھی رکاوٹ ڈالی. طالبہ 7 روز زیر علاج رہنے کے بعد دم توڑ گئی. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا چونگ واقعے کا نوٹس. IG پنجاب کو غفلت برتنے پر متعلقہ پولیس کے خلاف کارروائی کا حکم. میری فیملی ممبرز کو، میرے خاندانوں کے لوگوں کو ڈال کر میرے اوپر پریشر بڑھایا جا رہا ہے اور مجھے دھمکایا جا رہا ہے کہ آپ کا ایک بیٹا پیچھے بچا ہے، 3 بیٹیاں ہیں، تو آپ نہایت ہی احمقانہ کام کر رہے ہیں. یہ لوگ بڑے بااثر ہیں، بہت پیسے والے ہیں اور آپ کو بعد میں اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. جی آپ 10 کروڑ لے لیں، آپ 15 کروڑ لے لیں، اگر میں وہ پیسے لے لوں آیا یہ انصاف ہوگا؟ میں نے جو قربانی دینے سے وہ میں دے چکا ہوں. میرے بچے دنیا سے جا چکے ہیں، میری بیوی جا چکی ہے، میری بہی جا چکی ہے، میرا داماد جا چکا ہے. یہ ایک ایکسیڈنٹ تھا. انشاءاللہ ہم نے اپنے آپ کو قانون کے حوالے کر دیا. صحیح ہے، ہمارا فیصلہ قانون انصاف کے تحت ہے. ہم نے کسی کو تھریٹ کیا ہے یا ہم نے کسی کو آفر کیا ہے کہ بالکل بے بنیاد اور من گھڑت باتیں ہیں، ہم نے کوئی ایسا کام نہیں کیا. کسی کو دھمکی یا آفر نہیں کی. ڈیفنس لاہور میں کار حادثے میں گرفتار ملزم افنان شفقت کے والد شفقت آوان کی گفتگو. کہا واقعہ ایک حادثہ تھا، بچے کی غلطی کی سزا بھگت رہے ہیں. بیٹے پر دہشت گردی کی دفعات بھی لگا دی گئی ہیں. وہ بچے کو اسکول میں پڑھا رہے ہیں، دہشت گرد نہیں بنا رہے. انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں گرفتار ملزم افنان شفقت کے والد شفقت آوان کی عبوری ضمانت میں 4 دسمبر تک توسیع. آئندہ سماعت پر تفتیشی رپورٹ طلب. ہلاک ہونے والے 6 افراد کے خاندان کے سربراہ رفاقت علی نے میڈیا سے گفتگو میں الزام لگایا تھا کہ انہیں دھمکیاں دی جا رہی ہیں، کیس سے پیچھے ہٹنے کے لیے دباؤ ڈالا جا رہا ہے. کراچی کے راشد منہاس روڈ پر آگ سے متاثرہ شاپنگ مال میں ایمرجنسی انخلاء کے راستے نہیں تھے، حفاظتی اقدامات نہیں کیے گئے. حادثے کی صورت میں بیک اپ پر بجلی کا نظام موجود نہیں تھا. ایمرجنسی میں بچاؤ کے راستوں کی نشاندہی کے لیے لائٹس موجود نہ تھیں. فائر بریگیڈ نے رپورٹ جاری کر دی. رپورٹ کے مطابق حادثے میں 11 افراد آگ لگنے کی وجہ سے نہیں بلکہ دم گھٹنے سے جاں بحق ہوئے. ڈائریکٹر ریسکیو 1122 سندھ کا کہنا ہے کہ آگ سے متاثرہ شاپنگ مال میں فائر فائٹنگ کا نظام نظر نہیں آیا. ریسکیو ٹیمز کو عمارت میں داخل ہونے اور آگ سے متاثرہ افراد کو ریسکیو کرنے میں دشواری پیش آئی. کراچی کے شاپنگ مال میں آگ لگنے کے دوران لفٹ بند ہو گئی اور سیڑھیاں جل رہی تھیں. محمد عامر نامی شخص نے اپنے بیٹے سمیت 25 افراد کی جان بچائی. باپ نے اپنی جان کو خطرے میں ڈال کر لفٹ توڑی، اندر داخل ہو کر بیٹے سمیت کئی افراد کی زندگیاں بچائیں. عامر کا کہنا ہے کہ فجر کے وقت اپنے بیٹے کی فون کال پر آگ کا سن کر اس عمارت تک پہنچا اور پھر ریسکیو آپریشن میں حصہ لیا. جب سبحان کو دیکھا تو آنسو آ گئے. پھر ماں سے بات کرائی. اب تو سبحان پلازا کی 4تھی منزل پر موجود ایک کال سینٹر میں کام کرتا تھا. 3 دن کا لاک ڈاؤن گھرے کا دھرا رہ گیا. کام کے پہلے ہی دن لاہور پھر آلودہ ترین شہروں میں نمبر 1 ہو گیا. اسموگ پر قابو پانے کے لیے اقدامات متاثر کن ثابت نہ ہو سکے. لاہور شہر میں 3 روز کے سمارٹ لاک ڈاؤن میں گاڑیوں کی اکثریت کو روکا گیا، اسکولوں سے چھٹی دی گئی، ورک فرام ہوم بھی کیا گیا، مارکیٹس بند کی گئیں، لیکن اسموگ قابو نہ آ سکا. آج کام کے پہلے ہی دن لاہور پھر آلودہ ترین شہر بن گیا. مصنوعی بارش کے منصوبے پر عمل درآمد کے لیے ورکنگ گروپ قائم. طریقہ کار پر بریفنگ. بتایا گیا کہ کلاؤڈ سیڈنگ کے لیے پہلا ٹرائل 4 سے 6 ہفتے میں متوقع ہے. اسموگ ریڈکشن ٹاورز کی تنصیب کے لیے ماہرین کی ٹیم اگلے ماہ چین جائے گی. فیصلہ آباد میں شہریوں کا اسموگ پر قابو پانے کے لیے بھٹے، فیکٹریز اور ٹرانسپورٹ بند رکھنے کا مشورہ. آج کراچی کی فضا بھی آلودہ رہی. آرمی چیف جنرل عاصم منیر سے رائل سعودی بری فوج کے کمانڈر لیفٹیننٹ جنرل فہد بن عبداللہ المطیر کی ملاقات. باہم دلچسپی کے امور، دفاع، سیکیورٹی، فوجی تربیت کے شعبوں، علاقائی صورتحال اور مشرق وسطی میں جاری تنازعات پر تبادلہ خیال. آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان سعودی عرب کے ساتھ اسٹریٹجک اور برادرانہ تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے. سعودی بری فوج کے کمانڈر نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے کردار کو سراہا.
निगरान वज़ीर आज़म के मुशीर अहद चीमा को आमदन से जायद असासों के रेफरेंस में क्लीन चिट मिल गई। नैब रिपोर्ट के मुताबिक अहद चीमा के खिलाफ आमदन से जायद असासों का रेफरेंस नहीं बनता। अहद चीमा के तमाम असासे उनकी आमदन से मुताबिकत रखते हैं। उनके मुबैना बेनामी दारों ने जाती इनकम से प्रॉपर्टीज बनाई। अहद चीमा के मुबैना बेनामी दारों की प्रॉपर्टीज को अहद चीमा से लिंक नहीं किया जा सकता। रिपोर्ट के मुताबिक रिश्तेदारों के अकाउंट्स अहद चीमा के बेनामी अकाउंट्स नहीं। अहद चीमा की कुल आमदन 213 मिलियन और अखराजात 131 मिलियन है। असासे अहद चीमा की आमदन के मुताबिक ही हैं। खुर्शीद शाह का कहना है कि मियां साहब का पहले नारा था वोट को इज्जत दो, अब नारा है हम एस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं और एस्टेब्लिशमेंट हमारे साथ है। रहनुमा पीपल्स पार्टी कहते हैं कि जो जरदारी साहब ने कहा है उसे समझने की जरूरत है। बिलावल भुट्टो जरदारी वजीर आजम के उम्मीदवार हैं। पीपल्स पार्टी के आजिज धामरा ने कहा कि अगर वोट को इज्जत मिली तो नवाज शरीफ वजीर आजम नहीं बन सकेंगे। अगर उन्होंने लाडला बनकर इख्तिदार में आने के लिए 18वीं तरमीम पर समझौता किया तो तहरीक चलाएंगे। 2/3 अक्सरियत के लिए 18वीं तरमीम पर समझौता किया तो नुकसान सिर्फ सिंध का नहीं होगा। फवाद चौधरी को जेल में बेहतर क्लास दे दी गई। फैमिली और वकला से मुलाकात की भी इजाजत। चीफ कमिश्नर ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अमल दरामद रिपोर्ट जमा करा दी। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट अडियाला जेल को फवाद चौधरी को जेल मैनुअल के मुताबिक तिब्बी सहूलियात भी फराहम करने का हुक्म। फवाद चौधरी की अहलिया से जेल में अलहदगी में मुलाकात कराने की इजाजत। कहा डिप्टी सुप्रिंटेंडेंट साहब आप आसिफ जरदारी और बेनज़ीर भुट्टो को भी फैमिली और वकला से मुलाकात से रोका जाता था। ऐसे वाकयात आपके अफसरान के लिए शर्मिंदगी का बाइस बनते हैं। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत का मरियम औरंगजेब को 9 दिसंबर को गिरफ्तार करके पेश करने का हुक्म। नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी। मुतालिका SHO को वारंट की तकमील कराने की हिदायत। मरियम औरंगजेब समेत दीगर के खिलाफ इश्तियाल अंगेज गुफ्तगू का मुकदमा दर्ज है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा जावेद लतीफ का कहना है कि पाकिस्तान का सियासी और मुआशी इस्तेहकाम नवाज शरीफ को इंसाफ की फराहमी से जुड़ा है। जितना जल्दी नवाज शरीफ को इंसाफ मिलेगा उतना जल्दी मुल्क में सियासी और मुआशी इस्तेहकाम आएगा। उन्होंने कहा कि बेगुनाह को इंसाफ नहीं मिल रहा और गुनाहगार को बैलेंस करने की कोशिश की जा रही है। गजा में 4 रोजा आरजी जंगबंदी का आखिरी दिन। आज 11 इसराइली यरगमालियों की रिहाई मुतवक्के। 33 फलस्तीनी कैदियों की रिहाई की भी उम्मीद। जंगबंदी में तोसी के लिए अमरीका, यूरोपीय यूनियन, मिस्र, कतर की कोशिशें जारी। मिस्र का कहना है कि जंगबंदी में मजीद 2 रोज की तोसी के करीब हैं। इसी दौरान 20 इसराइली यरगमालियों के बदले 60 फलस्तीनी कैदी रिहा होंगे। 4 रोजा आरजी जंगबंदी में 3 रोज के दौरान हमास ने 39 इसराइली यरगमालियों और इसराइल ने 117 फलस्तीनी कैदियों को रिहा किया। हमास ने 17 थाई, 1 फिलिपाइनी और 1 इसराइली रूसी शहरी को भी रिहा किया। इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने जंगबंदी में मुमकिन तोसी का खैर मक़दूम करने के साथ ही खबरदार किया कि आरजी जंगबंदी खत्म होते ही पूरी ताकत से गजा पर दोबारा हमला करेंगे। इसराइली कैद से रिहा होने वाले फलस्तीनी वालिदैन से लिपट कर रो पड़े। कहा उनकी रिहाई की खुशी पर गजा के शुहदा का गम भारी है। दोनों भाइयों के लिए इसराइली कैद नया तजुर्बा नहीं। पहली बार 5 और 6 साल की उम्र में दोनों को इसराइल ने तहकीकात के लिए हिरासत में लिया। नौजवानों का कहना था कि इसराइली कैद खानों में फलस्तीनियों पर बदतरीन तशद्दुद किया जा रहा है। 4 कैदी मर चुके। 7 अक्टूबर से अब तक इसराइली सिक्योरिटी फोर्सेज ने मगरबी किनारे और मकबूजा बैतुल मक़दस से 3200 से ज़ायद फलस्तीनियों को गिरफ्तार किया है। आरज़ी जंगबंदी में वक्फे के आखिरी दिन मशीनों और आलात के बगैर मलबे से लाशें निकालने का काम तेज। खाने पीने के सामान और गैस भरवाने के लिए लंबी कतारें।
عالمی مالیاتی ادارے مجھے کرنسی ڈیویلیویشن کا دشمن سمجھتے ہیں. سابق وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا سینٹ میں اظہار خیال. کہا دسمبر 2017 تک پاکستانی روپیہ ایشیا کی مستحکم ترین کرنسی تھی. نواز شریف نے ڈالر 104 روپے اور شاہد خاقان عباسی نے 124 روپے پر چھوڑا تھا. ہم کو مصنوعی طریقے سے ڈالر قابو کرنے کا تانا دینے والے آج نظر نہیں آتے. اسحاق ڈار کی تقریر کے دوران پی ٹی آئی کی سینیٹر زرقا کی مداخلت. کہا بیرون ملک سے اپنا پیسہ واپس لائیں. اسحاق ڈار نے سینیٹر زرقا کو جواب دیتے ہوئے کہا پہلے یہ بتائیں کہ آپ کے دور میں آئے 84 ارب ڈالر کہاں ہیں. یہ کوئی طریقہ نہیں کہ تقریر میں اس طرح مداخلت کی جائے. پاکستان ٹیکس ریونیو میں اضافہ کیسے کرے؟ ٹیکس پالیسی میں ترامیم کی تجویز کے لیے آئی ایم ایف کے ماہرین کی ٹیم پاکستان پہنچ گئی. 1 ہفتہ قیام کرے گی. وزارت خزانہ ایف پی آر حکام سے ملاقاتیں متوقع. آئی ایم ایف کا تکنیکی وقت مزید 10 لاکھ افراد ٹیکس نیٹ میں لانے اور ریٹیلرز کے لیے ٹیکس اسکیم کا بنیادی ڈھانچہ بنانے میں مدد دے گا. ٹیکس پالیسی کے نفاذ کے لیے بھی اقدامات تجویز کرے گا. آئی ایم ایف کے ساتھ مل کر تیار کی جانے والی ٹیکس ترامیم آئندہ بجٹ میں نافذ العمل ہوگی. ذرائع ایف پی آر کے مطابق آئی ایم ایف کی ٹیم کا موجودہ قرض پروگرام سے کوئی تعلق نہیں. پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان 15 نومبر کو سٹاف لیول معاہدہ طے پایا تھا. معاہدے کی آئی ایم ایف کے ایگزیکٹو بورڈ سے منظوری کے بعد پاکستان کو 70 کروڑ ڈالر ملیں گے, جس سے آئی ایم ایف کی جانب سے پاکستان کو جاری کردہ رقم 1.9 ارب ڈالر ہو جائے گی. بکا خیل بنو میں موٹر سائیکل سوار نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا. آئی ایس پی آر کے مطابق گزشتہ روز موٹر سائیکل سوار نے سیکیورٹی فورسز کے قافلے پر حملہ کیا. حملے میں 2 معصوم شہری شہید جبکہ 3 فوجی اہلکاروں سمیت 7 شہری زخمی ہوئے. خودکش حملہ آور کی افغان شہری کے طور پر شناخت ہوئی. خودکش حملہ آور کا تعلق حافظ گل بہادر گروپ سے ہے. آئی ایس پی آر کا کہنا ہے کہ پاکستانی سیکیورٹی فورسز دہشت گردی کی لعنت ختم کرنے کے لیے پرعزم ہیں. نون لیگ کے صدر شہباز شریف کی بنو میں خودکش حملے کی شدید مذمت. کہا 4 سال کے دوران دہشت گردوں کو واپس نہ لایا جاتا تو آج ملک اس افریت کی گرفت میں نہ آتا. دہشت گردوں کا قلع کما کرنا قومی نصب العین ہے. دہشت گردوں کے خلاف افواج پاکستان اور شہریوں کی قربانیاں رنگ لائیں گی. میری بہن نے اپنے ول تھی, ان کی وش تھی کہ ان کے آرگنز ڈونیٹ ہوں. میں ان ڈونر کا شکریہ ادا کروں گی جنہوں نے میری لائف بچائی. یہ آنٹی رفت کا بہت مشکور ہوں میں کہ ان کی فیملی کا کہ انہوں نے اس چیز کو حوصلہ افزائی کی ہے. پاکستان میں مرنے کے بعد جسمانی اعضاء عطیہ کرنے اور قانونی ٹرانسپلانٹ کی تاریخ رقم. ایبٹ آباد کی 57 سالہ خاتون رفعت سفتاد دنیا سے جاتے جاتے 3 زندگیوں کے چراغ روشن کر گئیں. انتقال سے پہلے اپنا جگر, اپنے دونوں گردے عطیہ کرتی ہے. مرحومہ کی طرف سے عطیہ کیے گئے اعضاء سے نئی زندگی پانے والے افراد اور ان کے اہل خانہ خوش. 18ویں ترمیم کے بعد اب اعضاء کا عطیہ قانونی عمل ہے, جس کے لیے ہیومن آرگن ڈونیشن اتھارٹی قائم کر دی گئی ہے. اس اتھارٹی میں مرنے کے بعد اپنے اعضاء کی عطیہ کے لیے رجسٹریشن کرائی جا سکتی ہے. سفارش اس وقت تک آتی رہے گی جب تک بعض افراد کی نااہل اولادیں پیدا ہوتی رہیں گی. سندھ ہائی کورٹ کے جج جسٹس ظفر راجپوت کے ریمارکس. 140 سے زائد محکموں میں نئی بھرتیوں کے خلاف درخواست پر سماعت میں ریمارکس دیے کہ ہمیں پتہ ہے بعض لوگوں کے بچے کس طرح MBBS میں آتے ہیں. عدالت نے سندھ چائلڈ ہیلتھ کیئر سے ملازمتوں سے متعلق رولز طلب کر لیے. کہا یہاں تو سفارشی کلچر کی بھرمار ہے, کارکردگی نہیں بلکہ یہ دیکھا جاتا ہے کہ بندہ کس کا ہے. درخواست گزار کے وکیل کی عدم حاضری پر اظہار برہمی. سماعت 12 دسمبر تک ملتوی.
چیئرمین پی ٹی آئی کی اہلیہ بشرا بی بی کی اڈیالہ جیل آمد کے موقع پر احتجاج. مظاہرین نے بشرا بی بی کی گاڑی کا گھیراؤ کر کے نعرے لگائے. بشرا بی بی کے خلاف نعرے لگاتے ہوئے جیل کے دروازے تک گئے. سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی عمر ایوب کی واقعے کی مذمت. پولیس اور انتظامیہ کو ذمہ دار قرار دے دیا. سوال کیا وہ پولیس کہاں تھی جو پی ٹی آئی کارکنوں کو گرفتار کرنے میں اتنا چوکس ہے. ایسا لگتا ہے واقعے میں پنجاب پولیس اور انتظامیہ کا ہاتھ ہے. تربت میں مبینہ پولیس مقابلے میں ہلاک نوجوان کے لواحقین کا 5ویں روز بھی میت رکھ کر دھرنا جاری. سول سوسائٹی اور دیگر افراد کی شرکت. علاقے میں شٹ ڈاؤن ہڑتال, دکانیں اور کاروباری مراکز بند. مظاہرین مبینہ پولیس مقابلے میں 4 افراد کی ہلاکت کی جوڈیشل انکوائری کا مطالبہ کر رہے ہیں. فلسطین پر اسرائیلی مظالم کے خلاف کراچی میں 29 نومبر کو فلسطین یکجہتی کمیٹی کے زیر اہتمام ریلی نکالی جائے گی. پریس کانفرنس میں ریلی کے منتظمین کا کہنا ہے کہ ریلی شارع قائدین سے نکالی جائے گی. 29 نومبر کو غیر سیاسی اور غیر اختلافی پلیٹ فارم مہیا کیا جا رہا ہے تاکہ ہر مکتبہ فکر سے تعلق رکھنے والے افراد ایک جگہ اکٹھے ہو کر اپنا احتجاج ریکارڈ کروا سکیں. سیاسی جماعتوں اور سماجی تنظیموں سمیت مختلف ایسوسیشنز نے ریلی میں شرکت کی یقین دہانی کرائی. جینس کے پروگرام جیو پاکستان میں گفتگو کرتے ہوئے سماجی کارکن شیما کرمانی اور فہیم الزمان کا کہنا تھا کہ ریلی غیر سیاسی پلیٹ فارم ہے. احتجاج کا مقصد اقوام عالم کا ضمیر جگانا ہے. اسرائیلی مظالم کے خلاف یک زبان ہو کر دنیا کو پیغام دینا چاہتے ہیں. بچوں کو مارا جا رہا ہے, خواتین کو ایک کنسنٹریشن کیمپ بنایا گیا ہے, تو یہ تو ایک ہیومینیٹیرین کرائسس ہے. تو ہم کیوں نہیں بولیں گے؟ سب کو بولنا چاہیے. کہیں پہ بھی ظالم کے خلاف اگر کوئی بھی آواز اٹھا رہا ہے, کوئی بھی آرٹسٹ اگر آواز اٹھا رہا ہے, تو میرے خیال سے یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے. ہم سب ان کے ساتھ ہیں, ہمارا دکھ ہے, ان کے ساتھ ہم کھڑے میں ہیں, اور اگر ریلی نکالنی ہے تو بالکل ریلی میں سب کو شامل ہونا چاہیے. ہمارے ملک میں ہمیں اب گورنمنٹ کی پالیسی جو بھی ہو, لیکن ہم لوگوں کو آواز اٹھانی ہے. ہر جگہ سول سوسائٹی, لندن لے لیں, نیو یارک لے لیں, بڑے بڑے شہر جہاں کی حکومتیں پیچھے ہٹی ہیں, ساری دنیا میں ہو رہے ہیں, تو کیوں کراچی کیوں پیچھے رہے؟ سیاستدانوں, فنکاروں, شعراء, ادیبوں اور ڈاکٹر سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد کی عوام سے بدھ کے روز کراچی میں فلسطین یکجہتی کمیٹی کے زیر اہتمام ریلی میں شرکت کی اپیل. لوگوں کا کہنا ہے کہ اسرائیل کے مظالم کو رکوانے کے لیے سب کو مل کر آواز بلند کرنا ہوگی. اسرائیل کو وہ لوگ بھی کنڈم کر رہے ہیں جو اس کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. پورا یورپ کھڑا ہوا ہے, امریکہ کے لوگ کھڑے ہوئے ہیں. جو قتل عام ہو رہا ہے عورتوں کا, بچوں کا, اس کے خلاف میں سمجھتی ہوں جہاں بھی انسان ہو آواز اٹھانا ضروری ہے. فلسطین یکجہتی ریلی میں اپیل کرتا ہوں بدرمندانہ کہ شریک ہو جائے. کوئی ریلی نکل رہی ہے تو مکمل طور پر ایم کیو ایم پاکستان اس کو سپورٹ کرتے ہیں, ان کے ساتھ جاری, وہ ان کے ساتھ شریک سفر رہے گا. آپ 29 تاریخ کو بدھ کے دن 3:30 بجے شارع قائدین وہاں پر ضرور حاضر ہوں اور اس مارچ میں ضرور شرکت کریں. امریکی سفیر ڈونلڈ بلوم کا WSSP پشاور آفس کا دورہ. $44 ملین سے زائد کی لاگت سے مکمل ہونے والے میونسپل سروسز پروجیکٹ. امریکہ میں بھارتی سفیر کو گردوارے کے دورے کے دوران سخت سوالات کا سامنا. نیو یارک میں سکھ کمیونٹی نے چرنجیت سنگھ سندھو کو آڑے ہاتھوں لیا. سوال کیا, بھارتی حکومت سکھ رہنماؤں کو قتل کیوں کروا رہی ہے؟ کیا بھارتی حکومت ہردیپ سنگھ نجار کے بعد گرپتونت سنگھ پنو کا قتل کرنا چاہتی ہے؟ سوالات پر بھارتی سفیر چرنجیت سنگھ سندھو گردوارے سے چلے گئے. سکھ کمیونٹی نے ان کی گاڑی کے سامنے خالصتان کے پرچم بھی لہرائے.
बड़ी खुशी हुई है। 105 साला पाकिस्तानी खाला की भारतीय भांजी से खाना काबा में मुलाकात। वीजे की कोशिशों में नाकामी के बाद फैसलाबाद की हाजरा बीबी और भारत की हनीफा ने खाना काबा जाकर मिलने का इरादा किया था। अमरीकी शहरी बर्लिंगटन में 3 फलस्तीनी तलबा को गोली मारने के इल्जाम में मुश्तबा शख्स गिरफ्तार। तीनों नौजवान फलस्तीनी किफिया पहने हुए एक तकरीब में शिरकत करने जा रहे थे। सफेद फाम शख्स ने 4 गोलियां चलाई, फरार हो गया। मेयर बर्लिंगटन ने कहा है कि वाक़े की मुमकिना नफरत अंगेज जुल्म के तौर पर तफ्तीश की जा रही है। नेशनल T20 मैच में बल्ले पर फलस्तीनी परचम का स्टिकर लगाने पर क्रिकेटर आजम खान पर मैच फीस का 50% जुर्माना। PCB जराये का कहना है कि आजम खान पर गैर मंजूर शुदा लोगों के इस्तेमाल पर कार्रवाई हुई। मैच रेफरी ने बल्ले पर स्टिकर लगाने से मना किया था। आजम खान इससे कभी भी मैचेस में बल्ले पर फलस्तीन का परचम लगाकर खेल चुके हैं। और बिहारी में घोड़ों के रक्स का मेला, ढोल की थाप पर घोड़ों के दिलकश रक्स के समा बांध दिया। मेले में पंजाब भर से आए घोड़े मालिकान के साथ शिरकत। ट्राई फेंटे, जिसमें है प्रो वी फॉर्मूला जो बालों को मजबूत बनाए और गिरने से रोके। अप टू 97% मोर। हेयर फॉल को इग्नोर ना करो, सॉर्ट करो विद फैंटी। अस्सलाम वालेकुम, जियो न्यूज़ के साथ मैं हूं वजीह सानी। मैं हूं सारा इलियास। खबरों की तफसील इस ब्रेक के बाद। मेरा एक लेमन मैक्स बार 2 आम बार पर भारी है। कैसे? खुद देख लें। मेरा लेमन मैक्स बार सबसे कम घुले, तभी तो सबसे ज्यादा चले। लेमन मैक्स बार, कम घुले, ज्यादा चले। चॉकलेट में हेजलनट ने मारी डुबकी और शुरू हुई फ्लेवर्स की मस्ती। चोको लोबो, चॉकलेट ही तो है। कैसे जापानीज पेंट की जगह कोई भी रख जाए? जब निपॉन पेंट हर जगह आसानी से मिल जाता है तो आप हमारी जिंदगी से रंग क्यों छीन रहे हैं? निपॉन के मामले में लोग जज्बाती हो जाते हैं, ध्यान रखा करें। निपॉन पेंट, एशियाज नंबर 1 पेंट। सबसे पहले आपको बताएंगे खैबर पख्तूनख्वा में कोहिस्तान से मुतसिल जिला कोलाई पैलेस में फोटोशॉप तस्वीर की वजह से लड़की को गैरत के नाम पर कत्ल कर दिया गया। कोलाई पैलेस के DPO के मुताबिक लड़की के खानदान के